अस्सलाम वालेकुम जी। जिस तरह बहुत सारे और लोग हैं और जिन्होंने अपने कारोबार के साथ साथ साइड बिजनेस भी शुरू कर लिया हुआ है, उस तरह दो तीन और मेरे ममदूहीन हैं जिन्होंने अपने मौजूदा कारोबार के साथ साइड कारोबार भी शुरू कर लिया हुआ है। उनमें से एक तो नासिर भट्ट साहब हैं, पिंडी वाले, जो आजकल लंदन में होते हैं। उनका पता नहीं कारोबार क्या है, प्रॉपर्टी है सुना क्या है, लेकिन बहरहाल उन्होंने एक साइड बिजनेस शुरू कर लिया हुआ है कि जो भी उनके खिलाफ कोई बकबक करता है वो उस टीवी चैनल के खिलाफ, उस बंदे के खिलाफ केस लेके वहां की अदालत में चले जाते हैं। और आपको पता है कि वहां की अदालतों के कवानीन बहुत वाज़े हैं, और ख़ास तौर पे ये वाला जो सोशल मीडिया के ऊपर जो साइबर क्राइम किया होता है, इसमें एविडेंस कलेक्ट करने का मरहला जो होता है वो तय हो चुका होता है। इन्वेस्टिगेशन तकरीबन 80% हो चुकी होती है, बस आपने वो पेश करना होता है कि जी ये है जी जराइम। वो उसका फोरेंसिक एनालिसिस में डाल देते हैं, 1.5 से 2 माह लगते हैं, फोरेंसिक एनालिसिस होकर रिपोर्ट आ जाती है कि हाँ जी असली है, जी असली है, आयो जी फिर इधर, और वो केस करके अदालत के सामने पेश कर देते हैं और अदालत फिर उसके लिए एक तारीख दे देती है। तमाम अतराफ को इस बात के ऊपर इतला कर देती है कि जनाब आप फलां तारीख से हम समाअत करेंगे, और डे टू डे की रोजाना की बुनियाद के ऊपर हुआ करेगी, और इतनी देर में हम इस मुकदमे का फैसला कर देंगे। ये अदालत पहले शेड्यूल दे देती है और उन्हें कहती है कि इस शेड्यूल के दरमियान आप अगर गैर हाजिर हुए तो हम ये समझेंगे कि आपके पास इसका दिफा कोई नहीं है। तो वो जनाब अपना नासिर भट्ट की तरफ देख के खरबूजे को खरबूजे ने रंग पकड़ा है, और हमारे दोस्त मुर्तजा अली शाह साहब जो हैं उन्होंने भी लंबा हाथ मारने का जो है वो इब्तिदा कर दी है। पहले पायदान पे चले गए, पहली सीढ़ी चढ़ गए। हुआ ये कि जब पीटीआई जो थी वो इक़्तिदार के अरूज पे अपनी पूरी नाज़ल हो रही थी इस कौम पे ऊपर अजाब की तरह, तो उछल उछल के कन्ना नु बज रही सी। तो उस जमाने की बात, जो मैंने भी चुकिया सी आओ, ठीक है, उस जमाने की बात है कि जनाब मिशकिल रहमान साहब को भी बाद में पकड़ा गया। उसके बाद जनाब उससे पहले इन्होंने वो जो था काजी फायज ईसा के खिलाफ करैक्टर असैसिनेशन की मुहिम चलाई और उनके खिलाफ केस लेके अदालतें चढ़ गए, और यूं जो मामला जो था वो खराब हो गया, या मेरा मतलब है कि वो सारा कुछ जो था वो चढ़ गया। उसके ऊपर रिपोर्टिंग कर रहे थे, और रिपोर्टिंग की अल्लाह आपका भला करे जनाब मुर्तजा अली शाह साहब ने, कि काजी फायज ईसा की जासूसी के लिए लंदन के अंदर ये एजेंसी हायर की गई, और उस एजेंसी को इतनी अदायगी की गई, उसने काजी फायज ईसा और उनकी जो बेगम साहिबा हैं उनकी जायदादों को लोकेट किया, और लोकेट करके इतला दी। कानून के तहत आप किसी जज की जासूसी नहीं करवा सकते, और वो जो फीस अदा की गई उस जासूसी की कंपनी को, वो जासूसी जो थी कंपनी जो थी, अल्लाह आपका भला कर, जासूसी की कंपनी को जो फीस अदा की गई वो भी 2 नंबरी उसके अंदर शामिल थी। वो एक जरिए से अदा की गई, जरिए ने अद्धी से ज्यादा रकम अपनी जेब में डाली और अद्धी उस कंपनी को दी। ये सारी जो हरकत व सकनात थी, ये जनाब मुर्तजा अली शाह साहब जो हैं पापे ने, पिंडी नहीं पापे ने आहो, तो पापा जी ने फिर जी वो रिपोर्ट करी छोड़ी, और जब रिपोर्ट करी छोड़ी तो उसके ऊपर फिर पीटीआई को आ गया गुस्सा, और पीटीआई के जनाब नॉर्थ वेस्ट लंदन के सदर हैं मोहम्मद इमरान साहब, और फिर उनके साथ शनाज सदीक साहिबा हैं, वो जनरल सेक्रेटरी हैं, और तीसरे हैं रियाज हुसैन साहब, एडिशनल सेक्रेटरी जनरल हैं। इन्होंने जनाब पहले अपनी एक वेबसाइट, ये जो यूथियों ने मुख्तलिफ किस्म की जाली वेबसाइट्स बना रखी थी, जो कि 5वीं पुश्त की दोगली अबलागी जंग के तहत बनवाई गई थी, और जिसको बनाने के आपको पैसे मिलते थे, वो आपको पता है कौन पैसा देता था, तो इसलिए अब बार बार कहना अच्छा नहीं लगता, वो भी कितने माइंड करके को 2-4 उलथे में ना मार दें। तो वो पैसे मिलते थे उनको, उस तरह की वेबसाइट के ऊपर मुर्तजा अली शाह साहब के खिलाफ कोई आर्टिकल लिखा, और उसको फिर सोशल मीडिया के अंदर उसको घुमाया, व्हाट्सएप ग्रुपों में उसको स्प्रेड किया, फिर उसके ऊपर मुश्तमिल 2 ट्वीट्स भी किए, यूं 6 मुख्तलिफ जगहों के ऊपर उन मालूमात का जो कि गलत थी, गुमराह कुन थी, और जनाब मुर्तजा अली शाह साहब की किरदार कुशी का बायस थी,
وہ ڈسپلے ہوئی, انہوں نے وہ 6 کی 6 ایویڈنس اکٹھی کی اور وہ عدالت میں چلے گئے. اب عدالت میں اس کیس کی باری آ گئی اور عدالت نے کہا کہ ادھر آ جاؤ. تینوں نے اپنا ڈیفنس یہ پیش کیا کہ جی اب میں نے تو ری ٹویٹ کیا تھا. اب آپ نے غور سے یہ بات سننی ہے. عدالت نے ان کا یہ والا ڈیفنس یا یہ والا دفاع جو ہے وہ قبول کرنے سے انکار کر دیا. عدالت نے کہا کہ آپ جھوٹ کو پھیلانے کا باعث بنے ہیں, جھوٹ بولنا اور اس کو پھیلانا برابری کے جرائم ہیں, لہذا آپ مجرم ہیں. ٹھیک ہے, آپ ملزم ہیں. آگے چلو. انہوں نے کہا جی ہم نے تو ایسے لاڈ کے اندر بات کی تھی کہ ان کی حرکات, انہوں نے کہا نہیں, آپ کا جو بکواسیات تھیں وہ واقعی جو ہے وہ ازالہ عرفی حیثیت کے ضمن میں آتی ہیں. آپ نے بالکل ان کی کردار کشی کی ہے اور میں کہتا ہوں کہ بالکل کی ہے. آگے چلو. اب آگے چلے تو اس کے اوپر ایک موقع دیا جائے گا اب جو مدعا علیحان کو. مدعی کا تو پوائنٹ ثابت ہو گیا نا کہ جناب میں نے ایک رپورٹ کی میرے اس کام کی بنیاد کے اوپر جو کہ چھپ گئی اخبار کے اندر, میں ایک پیشہ ور جرنلسٹ ہوں, اس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے میری کردار کشی کی اور میرے اوپر الزامات لگائے کہ میں لفافہ لیتا ہوں. یہ جو ہر چمونا جو ہے پی ٹی آئی کا یہ منہ سے ابلتے ہی بولتا ہے لفافہ لفافہ لفافہ. انہوں نے پایا نا یہی بکواس اتھے کر دیتی. ٹھیک ہے نا, وہ پاکستان تو نہیں تھا کہ یہاں پہ کوئی بیٹھا ان کو پال پوس رہا ہو. ٹھیک ہے نا, وہ تو برطانیہ تھا. تو انہوں نے کہا لفافہ, انہوں نے کہا جی یہ دیکھو انہوں نے میرے پوری عمر کی کیتی کرائی کھو میں ڈال دی ہے. میں نے اتنی محنت سے اپنا کیریئر بنایا ہے ایک ایماندار جرنلسٹ کے طور پہ, ایک ایماندار فرد, پیشہ ور فرد کے طور پہ اپنے آپ کو اسٹیبلش کیا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ میری کردار کشی کی ہے. عدالت نے کہا بالکل آپ کی کردار کشی ہوئی ہے اور اب جو ہے وہ اس کی سماعت شروع ہونے لگی ہے. تاریخیں آ گئی ہیں اس عدالت کی, لیکن پہلی سماعت کے اوپر جو مرتضی علی شاہ صاحب کا دعویٰ تھا کہ انہوں نے جھوٹے الزامات لگا کے میری کردار کشی کی ہے, تو ہاں جو میں بات کہنے لگا تھا کہ 2 جو ٹویٹس انہوں نے کیے تھے اور جو خاتون نے ری ٹویٹ کیے تھے, انہوں نے کہا جی ہم نے تو وہ نہیں برابر کا جرم ہے. وہ ٹھیک ہے. اچھا جی, اب کیا ہوگا جی, اب یہ ہوگا کہ اب عدالت دونوں فریقین کو موقع دے گی کہ اس سے پہلے کہ عدالت کا وقت ضائع ہو اور ہم جو ہے وہ سماعت شروع کریں ڈے ٹو ڈے, اس سے پہلے آپ باہر مل کے اور مدعا علیحان جو ہیں وہ مدعی کو راضی کر لیں. تو مدعا علیحان جو ہیں وہ مدعی کو راضی کرنے کی 2-3 صورتیں ہوتی ہیں. ایک تو جس جگہ پہ اس نے وہ جھوٹ بک کے چھاپا تھا وہاں پہ وہ معافی نامہ چھاپے, وہ والا آرٹیکل ہٹائے اور وکیل کی فیس دے, اور وکیل جو کہ مدعی کا وکیل ہے اس کی فیس بھی وہ دے, اور مدعی کی وکیل کی فیس کے علاوہ مدعی کتنے پیسوں پہ راضی ہوتا ہے اس کو راضی کریں. ٹھیک ہے. اور اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو پھر عدالت جو ہے وہ سماعت شروع کر دیتی ہے, اور سماعت کے بعد پھر عدالت ایک لمبا چوڑا جو ہے نا مطلب کہ وہ جرمانہ ڈالتی ہے جس کے اندر اکثر لوگوں کی جائیدادیں بک جایا کرتی ہیں. ٹھیک ہے. اور جو ان کے گھر ہوتے ہیں وہ آکشن میں چلے جایا کرتے ہیں, ان کے ایسٹ جتنے بھی گھر ہی ہوتا ہے وہاں پہ زیادہ تر لوگ ہمارے جیسے لوگوں کا. تو یہ جو تینوں بندے پی ٹی آئی کے جو رگڑے گئے ہیں, ہو سکتا ہے ان کی تصاویر بھی آپ کو ڈسپلے کی جا رہی ہوں, یہ تینوں وہاں پہ مڈل کلاس ہی ہوں گے. مطلب بہت بڑے لینڈ لارڈ نہیں ہوں گے. اگر وہ لینڈ لارڈ ہوتے وہاں پہ یا امیر ہوتے تو انہیں ضرورت نہیں تھی اس پولیٹیکل گند میں پڑھنے کی. اس طرح کے اوورسیز پولیٹیکل گند میں آپ تب پڑھتے ہیں جب مقامی سطح کے اوپر آپ کو نہ کوئی ٹگے کی عزت دیتا ہے اور نہ کوئی معاشرے کے اندر آپ کا مقام ہوتا ہے. تو آپ امپورٹنس لینے کے لیے چلیں گوروں میں نہ صحیح یار اپنی پارٹی میں ہی صحیح یا اپنی اقلیت اپنی منورٹی میں ہی صحیح, میری کوئی 4 بندے مجھے جانتے ہوں, اس کے لیے آپ پرومیننٹ ہونے کے لیے اس طرح کی سیاسی حرکات و سکنات کرتے ہیں اور منہ کے اوپر کتے باندھ لیتے ہیں. کم از کم عدالت نے تو یہی کہا ہے کہ جناب آپ نے بدتمیزی کی ہے اور آپ نے اس کی کردار کشی کی ہے, تو پھر معاملات فٹ کرنا بننا نا کہ منہ دے اتنے کی بنے آیا سے. تو بہرحال دیہڑی لگنے لگی ہے مرتضی علی شاہ صاحب کی. شاہ جی بہت چلاک ہو پاپا جی, بہت چلاک ہو. تو سائیڈ بزنس شروع کر دیا مرتضی علی شاہ صاحب نے, ان کو بہت بہت مبارک ہو. اب انہوں نے ایک پارٹی کو قابو کیا ہے
اور میری چھٹی حص مجھے بتا رہی ہے کہ ایک دو اور پارٹیوں پہ بھی انہوں نے نظر رکھی ہوئی ہے جنہوں نے ان کے خلاف اس طرح کی بکواسیات واہیات کی تھی. اور اس سے ایک تیسری بات بھی ثابت ہوتی ہے. نارملی ہمارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ واٹس ایپ کے اوپر ہم نے جو بات کر دی ہے وہ پرائیویٹ رہے گی. وہ پائے نا دو ان کے اوپر الزام واٹس ایپ کے اوپر بھی کرنے کے ہیں. ٹھیک ہے, تو یا میں نے صرف ری ٹویٹ کیا ہے نا, میں نے خود تو ٹویٹ نہیں کیا. انہوں نے کہا نہیں, یہ بھی برابر کا جرم ہے. جناب اب تک کے لیے, اور آپ نے اس کے بعد سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے تو کوئی بات واہیات جو ہے وہ ری ٹویٹ تو نہیں کر دی. اگر کر دی ہے تو فوری طور پہ جا کے اس کو انڈو کرے اور جو ہے وہ اس کی معذرت طلب کرے فوری طور پہ, کیونکہ ادروائز جو ہے وہ پھر آپ وہاں پہ نہیں تو یہاں پہ بھی کسی مقدمے کے اندر تلے جا سکتے ہیں. یہ وہاں کی عدالتیں جو ہیں وہ سائبر کمیونیکیشن کے اندر جو ہے سائبر ابلاغیات کے اندر نئے رولز آف گیم سیٹ کر رہی ہیں, تو ہمیں ان سے لرن کرنا چاہیے. شاہ جی بہت مبارکہ ہوں پاپا جی. ٹھیک ہے, اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.